بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله سبحانه وتعالى إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس بأي وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير تمام تعریف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسے ایک اللہ رب العالمین احکم الحاکمین الہ العالمین کے لیے ہے جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے معبود حقیقی ہے بڑا پیارا ہے اس سے پیارا کوئی نہیں بڑا رحیم ہے اس سے زیادہ رحم کوئی نہیں کرتا شان اس کی بڑی عظیم ہے وہ اپنے ناموں میں صفات میں الوہیت میں ربوبیت میں اکیلا ہے کوئی اس کے جیسا نہیں ہے جو چاہتا ہے کرتا ہے زندگی اور موت کا مالک ہے پیدا کیا تاکہ عمل کریں وعدہ کیا کہ بدلہ دے گا اور وہ اپنے وعدے میں سچا ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جن کو رب تعالیٰ نے رحمت اللہ العالمین اسوہ حسنہ بنا کر مبعوث فرمایا جنہوں نے اپنی ذمہ داری کو کما حقہ ادا کر دیا امت تک اللہ کا دین پہنچایا توحید کی طرف دعوت دی عبادت کا طریقہ سکھایا موت کے بعد کی زندگی کے بارے میں وحی کے ذریعے جو باتیں آپ تک پہنچائی گئیں اس کی خبر دی اور اپنی امت کو کثرت سے موت کا ذکر کرنے موت کو یاد کرنے کی تاکید کی اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے عمل کرنے کی ترغیب دلائی چلے گئے لیکن دین ان کا باقی ہے یاد ان کی باقی ہے ذکر ان کا باقی ہے اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلا آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انک حمید مجید حمد و صلات کے بعد آج چار ربیع الاخر 1442 ہجری مطابق 18 نومبر 2020 عیسوی موت سے جنت تک کا سفر کی سیریز کا سلسلہ جاری ہے آپ کی خدمت میں ہم دوبارہ حاضر ہوئے ہیں یہ ہفتہ واری جو درس آپ کی خدمت میں پیش ہے ہم نے پچھلے درس میں آخر میں آپ کو بتایا تھا کہ آج کے اس درس میں کچھ اہم پوائنٹس یا کہیں سوالات کا انشاءاللہ جواب آپ کو ملے گا قرآن اور حدیث کی روشنی میں ان میں سے پہلی چیز یہ ہے اور یہ باتیں یا یہ چیزیں یہ پوائنٹس یہ سوالات جو آپ کے سامنے بھی بیان کیے جا رہے ہیں ان کو لے کر بہت ساری مس انڈرسٹینڈنگز غلط فہمیاں لوگوں کے پاس ہیں
تو ہم نے مناسب سمجھا چونکہ موضوع بھی اسی سے متعلق ہے تو بات کو بیان کرتے ہوئے کیوں نہ ان چیزوں کی وضاحت کی جائے تاکہ اشکال ختم ہو جائے ڈاؤٹس کلیئر ہو جائیں اور حقیقت معلوم ہو جائے اور صحیح سمجھ ہمارے اندر آ جائے. ایک بات یاد رکھیے, ہر ہفتہ مجھے آپ سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں, ایک میری نصیحت ہے آپ تمام طلبہ و طالبات یا سامعین و سامعات حاضرین و حاضرات کے لیے, اللہ کے دین کو سمجھنے کی کوشش کیجئے کیونکہ دین کی سمجھ نعمت ہے. صحیح سمجھیں گے صحیح عمل کریں گے, صحیح نہیں سمجھیں گے غلط عمل ہوگا, غلط عمل مقبول نہیں ہوگا, اللہ کے یہاں قبول نہیں کیا جائے گا, اور جو عمل اللہ کے یہاں قبول نہ ہو اس کا اجر بھی نہیں ملے گا. تو ایک کے پیچھے ایک چیزیں جڑی ہوئی ہیں جیسے تارے لگی ہوئی رہتی ہیں. دین کو صحیح سمجھنا ضروری ہے تاکہ صحیح عمل ہو, پھر عمل صحیح ہوگا قبول ہوگا, قبول ہوگا تو اجر ملے گا. پہلی فرسٹ سٹیپ پہ اگر غلطی کر دی گئی تو پھر آگے سوائے خسارہ کے کچھ نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من یرید اللہ بہ خیرا یفقہ فی الدین, اللہ تعالی جس کے لیے, مرد عورت بچہ بچی لڑکا لڑکی کوئی بھی, اللہ عز و جل جس کے لیے خیر کا ارادہ کر لے, اللہ اس کو دین کی سمجھ عطا کرتا ہے. معلوم ہوا دین کو صحیح سمجھنا یہ اللہ کا بندے کے لیے خیر کا ارادہ کرنا ہے, اور اگر کوئی دین کو صحیح نہیں سمجھ رہا ہے تو پھر اس کے لیے بڑی ہلاکت بربادی ہے. صحیح سمجھ ہو تو توحید کو توحید سمجھے گا, سنت کو سنت سمجھے گا, جہاں سمجھ کا مسئلہ ہے تو پھر وہ شرک کو توحید سمجھے گا, بدعت کو سنت سمجھے گا, غلط عمل کو اچھا عمل سمجھے گا, غلط راستے کو صحیح راستہ سمجھے گا, حق والی جماعت کو باطل جماعت سمجھے گا, باطل لوگوں کو حق والے لوگ سمجھے گا اور برباد ہو جائے گا. اللہ مجھے اور آپ کو اس سے بچا کے رکھے, آمین یا رب العالمین. پہلا مسئلہ, کیا کسی انسان کو مرنے سے پہلے معلوم ہوتا ہے کہ وہ مرنے والا ہے؟ بڑا مسئلہ ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ اشارے ملتے ہیں, گائیڈنس ہوتی ہے, بتا دیا جاتا ہے کہ آپ فلاں فلاں دن فلاں فلاں ٹائم مرنے والے ہیں. تو میں آپ کو بتاؤں, دیکھیے یہ موت جو ہے ایک غیبی امر ہے. موت کب کس کی کہاں آئے گی یہ سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا. جواب اس کا, کسی کو نہیں پتا کہ وہ کب مرنے والا ہے. کوئی اشارہ نہیں ملتا کسی کو, اور جہاں تک لفظ اشارہ ہے سن لیں میری بات, اشارے کسی کو نہیں ملتے. اشارہ کا مطلب کیا ہے بھائی؟ اشارہ عربی زبان کا لفظ ہے, اردو میں بھی اشارہ یہ اشارہ ہے. کیا مطلب؟ ادھر آئیے. کیا مطلب؟ پانی چاہیے. بچے کو ایسے کر رہے ہیں, اشارہ ہے نا یہ بھی. کیا مطلب؟ سو جاؤ. کیا مطلب؟ خاموش بیٹھو. یہ اشارے, یہ جو تھنکنگ آ گئی نعوذ باللہ, اسپیشلی عورتوں میں بہت زیادہ ہے, جنرلی سب میں ہے, مجھے اللہ کی طرف سے اشارہ ملا, مجھے اللہ کی طرف سے اشارہ ملا, خواب میں اشارہ ملا, اشارہ دیا گیا, یہ کہاں کی بات ہے؟ جو ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے, یاد رکھیے, کچھ نہیں, بیکار باتیں, سب بیکار باتیں, کوئی احساس نہیں ہے اس کی, بے بنیاد باتیں ہیں. حقیقت کیا ہے؟ اللہ تعالی نے بندوں کے لیے, ہم لوگوں کے لیے دین نازل کر, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پہنچا دیا, جو قرآن کی آیتوں میں ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں. اب کوئی اشارے اشارے نہیں ملتے. موت کا بھی اشارہ نہیں ملے گا آپ کو کہ آپ کو کوئی اشارہ مل گیا کہ اب آپ جانے والے ہو دنیا سے, کیونکہ موت کا علم سوائے اللہ کے کسی کو نہیں ہوتا. میں نے کہا ہے پڑھی سورہ لقمان کی بڑی زبردست آیت, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ عندہ علم الساعہ, سنی آیت کو ترجمے کے ساتھ, یہ کل وہ کیا کمانے والا ہے,
وما تدري نفس بأي أرض تموت, اور کسی جان کو نہیں پتا کہ اس کی کب جان نکلنے والی ہے, کسی کو نہیں پتا وہ کب مرنے والا ہے. ان اللہ علیم خبیر, یقینا اللہ تبارک و تعالی جاننے والا خبر رکھنے والا. اب غور کیجئے اس آیت پر, اللہ تعالی نے ان چیزوں کا علم اپنے پاس رکھا ہے, جیسے نمبر ایک قیامت کا علم, اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ قیامت کب آئے گی. نشانیاں ہیں, اشارات الساعہ پیارے مسلم نے ذکر کیا ہے. اگر آپ کو حدیث جبریل, اگر آپ علماء کی صحبت میں رہتے ہیں تو حدیث جبریل ایک لفظ معلوم ہوگا آپ کو. جبریل علیہ السلام جو انسانی شکل میں آ کر سکھا کر گئے دین کی بنیادی چیزوں کو, اصول کو دین کے, اسلام کیا ہے, ایمان کیا ہے, احسان کیا ہے, قیامت کب آئے گی, نشانیاں کیا ہے, پانچ سوالات کے جوابات, بڑی زبردست حدیث جبریل. تو اس حدیث میں آپ دیکھیے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے, صحیح مسلم کی روایت ہے, عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی حدیث سے مروی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے جب پوچھا کہ قیامت کب آئے گی, اخبرنی عن الساعۃ, قیامت کے بارے میں مجھے بتائیے, تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا, مل مسئول عنہا بعالم من السائل, جیسے تم نہیں جانتے ہو اسے میں بھی نہیں جانتا ہوں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں معلوم تھا کیونکہ قیامت غیب ہے, کوئی نہیں جانتا ہے. دوسری بات, مادر رحم میں کیا ہے, لڑکا لڑکی بغیر دیکھے بغیر دیکھے کسی کو نہیں پتا چلے گا. نمبر تین, کل کیا بارش کب ہونے والی ہے, نمبر دو بارش کب ہونے والی ہے کسی کو نہیں پتا, آثار الگ چیز ہیں لیکن ایگزیکٹلی کب کہاں کتنی بارش ہوگی اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے. اسی طریقے سے انسان کیا کمائے گا, کیا رزق اس کو کل ملے گا, نہیں جانتا ہے. اور ہمارے موضوع سے متعلق آخری چیز, وما تدری نفس بیدم, کسی کو نہیں پتا کہ وہ کب مرنے والا ہے. معلوم ہوا موت کا علم نہیں ہوتا ہے تو پھر ہمیں نہیں پتا چلے گا کہ ہم کل یا پرسوں یا ترسوں مرنے والے ہیں. عربی کے ایک شاعر نے کہا تھا, کتنے ہی بیمار ہیں جنہوں نے برسوں زندگی گزاری, اور کتنے ہی صحت مند ہیں جن کو موت کے منہ میں جانا پڑا, کتنی ہی دلہنوں کو ان کے دولہے کے لیے تیار کر دیا گیا لیکن صبح ان کے گھر میں دلہا دلہن کی لاشیں دیکھی گئیں. یہ مفہوم ہے عربی کے اشعار کا جو عربی شاعر نے کہا. تو نفس کو نہیں پتا, دیکھیں کسی کو نہیں معلوم ہوگا کہ وہ کب مرنے والا, یہ سوال کا جواب ہے. اس کی وجہ علماء اکرام کہتے ہیں, یعنی یہ بھی نہیں پتا چلے گا کہ آپ کی موت کا وقت آ گیا ہے, بس ختم, اب آپ جوان ہو آپ بوڑھے ہو, کچھ نہیں پتا, نہیں پتا, کوئی علامت نہیں ہے, کوئی سمٹم نہیں ہے جس سے پتا چلے گا کہ آپ بس ایک سال میں مرنے والے ہو, ایک مہینے میں مرنے والے ہو, یا ایک ہفتے میں, یا ایک دن میں مرنے والے, نہیں پتا چلے گا, ایک گھنٹے میں. ٹھیک ہے, علماء کرام کہتے ہیں اللہ نے اس کو چھپا کے رکھا, بتایا نہیں کسی کو کہ کب وہ مرنے والا ہے. کیوں؟ تاکہ آدمی, اس میں حکمت ہے اللہ عز و جل کی, آدمی اپنے آپ کو گناہوں سے بچائے اور توبہ کرتے رہے. کیوں؟ دیکھیے کیوں, اگر پتا چل جائے کہ بھائی فلاں فلاں سال آپ کی موت آنے والی ہے تو آپ اس سے پہلے آپ مطلب ایک جنرل طور پر شیطان اس کو خوب بھٹکائے گا, بٹ ٹو 20 آپ جو ہے 2022 میں مرنے والے ہو تو ابھی دو سال ہے نا, خوب گناہ کر لو. وہ ٹائم جب دسمبر کا مہینہ قریب آئے گا نا, تب توبہ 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 استغفر اللہ کر کے چلے جاؤ تو گناہوں میں منہمک ہو جائے گا. اسی لیے چھپا کے رکھا گیا ہے کہ توبہ کر لو, کیا پتا کب روح قبض ہو جائے, کیا پتا کب موت ہو جائے اور آپ کا سفر شروع ہو جائے اور آپ کو پتہ ہی نہیں چلے اور آپ کو توبہ کا موقع نہ ملے, معافی مانگنے کا موقع نہ ملے. البتہ ایسے ہوتا ہے بعض دفعہ کہ انسان ایسا بیمار ہو جاتا ہے جس میں ڈاکٹرز جواب دیتے ہیں کہ بھائی اب ان کا بچنا مشکل ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں بھائی میڈیکل کے حساب سے کہ بھائی اب یہ ایسے مرض ہو چکے ہیں, اب کبھی بھی ان کی جان جاتی, وہ بھی یہی کہتے ہیں بھائی ہمارے پاس اس کا کوئی علاج نہیں ہے. کہتے ہیں نا یہ اوپر والے کے ہاتھ میں ہے, آپ کے ابا کا معاملہ, آپ کے امی کا معاملہ, کہتے ہیں نا آپ نے بارہا سنا ہوگا. تو یہ ہو سکتا, یا آدمی بالکل جس کو کھوسٹ بڈھا کہتے ہیں, یعنی اردل العمر, عمر کے ایج کے وہ حصے میں چلے جائے کہ جہاں اس کو اپنی ضرورتیں خود وہ نہیں کر سکتا ہے, جیسے ضروریات ہیں, کھانا پینا ہے, محتاج ہے, چل پھر نہیں سکتا ہے. نبی علیہ السلام نے اس سے بھی پناہ مانگی تھی ایسی عمر سے جو انسان دوسروں کا محتاج ہو جائے. اب اس عمر کو کسی کی زندگی پہنچ گئی, اس کو پتا ہے کہ بھائی میں کبھی بھی مر سکتا ہوں لیکن کب مرے گا یہ کسی کو نہیں معلوم. اس بات کو اچھی طریقے سے ذہن میں رکھیے. اس کے بعد کیا انسان جب مرتا ہے فرشتوں کو دیکھتا ہے یا مرنے سے پہلے فرشتے آتے ہیں بتاتے ہیں اس کو؟ تو یہاں اس سلسلے میں غور سے سنیے مسئلے کو. زندہ آدمی
जिसकी मौत का वक्त नहीं आया अभी, जो अल्लाह ने मुकर्रर किया है। कुरान में अल्लाह ने कहा ला यस्तखिरुन सायतुन वला यस्तकदिमुन, जब मौत का वक्त आता है एक लम्हा भर ना आगे बढ़ सकता ना पीछे जा सकता है। एग्जैक्टली जब उसका मौत का वक्त है मुकर्रर जो अल्लाह ने लिखा है, फरिश्ते उसी वक्त आके उसकी रूह कब्ज कर लेते हैं, कोई भी उम्र हो, कोई भी उसका जो है वो हिस्सा हो उम्र का, कंडीशन उसकी कैसी भी हो, सेहत, बीमारी, कोरोना, विदाउट कोरोना वगैरह वगैरह, चलता फिरता, नमाज, ऑफिस, गाड़ी में चलते हुए उठा है बैठा है, वो वुजू करने जा रहा है या टीवी के सामने नूज बिल्ला में जा रहा है, कोई भी ला इस्तखिर सायत हो, अचानक यातीकुम बगता, कुरान में मौत के बारे में बयान किया, अचानक आएगी, इंसान तैयारी कर ले। फरिश्तों को इंसान देखता है क्या? तो यहां तफसील है, सुनिए। मरने से पहले फरिश्तों को नहीं देख सकता है, जैसे जिंदा है आदमी कब मरेगा उसको नहीं मालूम है, तो आप मिसाल के तौर पर उसका एक घंटे के बाद या कुछ वक्त के बाद, या जैसे रात है तो सुबह उसकी मौत होने वाली है जो वक्त मुकर्रर है, क्या फरिश्तों को देख लेता है पहले ही कुछ घंटे पहले? नहीं, जब तक जिंदगी है, सांस बाकी है, सांसें चल रही है, या जब तक वो मरा नहीं है, सकरात के मुहतवर जिसको कहते हैं, सकरात के आलम में नहीं है, रूह कब्ज करने के लिए फरिश्ते अभी नहीं आए हैं, उस वक्त तक वो नहीं देख सकता है फरिश्तों को। हाँ, जब रूह कब्ज करने के लिए फरिश्ते आते हैं उसके पास, इस सिलसिले में कुछ मसाइल हैं जो आपके सामने आयतों और हदीसों की रोशनी में बयान किए जा रहे हैं। कुरान और हदीस से यह बात साबित है कि बंदा मोमिन जब उसके मरने का मुहतवर कहते हैं, उसके रूह कब्ज करने का वक्त आ जाए और फरिश्ते आ चुके हैं जो रहमत के फरिश्ते होते हैं, मोमिन बंदा, नेक बंदा, मुत्तकी बंदा, तो उसके पास रहमत के फरिश्ते आते हैं जो खुशखबरियां लेकर आते हैं, वो उनको देखता है जब जब उसकी रूह कब्ज करने का वक्त है, बिल्कुल लास्ट निकालना है, रूह निकालना है। काफिर, मुशरिक, गुनहगार, अजाब के फरिश्ते आते हैं उसके पास और उसको जहन्नम की धमकी दी जाती है, जहन्नम की खुशखबरी सुनाई जाती है उसको, और मोमिन को जन्नत की खुशखबरी सुनाई जाती है। अल्लाह ताला ने फरमाया यौम यरौन अल मलाइकता ला बुशरा यौम इदिल मुजरिमीन, सूरह फरकान की आयत है। वो दिन जिस दिन फरिश्तों को वो देखेंगे उनके लिए उस दिन कोई खुशखबरी नहीं होगी। हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह शायद की तफसीर में बयान फरमाते हैं ये काफिरों के बारे में है कि जब उनकी रूह कब्ज करने के लिए फरिश्ते आते हैं, फरिश्तों को देखते हैं वो, तो वो परेशान हो जाते हैं, उस दिन उनको कोई खुशखबरी नहीं दी जाती है बल्कि बड़ी शिद्दत के साथ उनकी रूह को निकाला जाता है। रूह जिस्म में होती है, ठीक है, खुलासा मैं बता रहा हूं आपके सामने सुनिए। जिस्म में रूह होती है, मोमिन हो या काफिर हो, अब रूह निकालना है तो कुरान और हदीस से यह साबित है अगर मोमिन की रूह है तो फरिश्ते कहते उखरुजी, निकल ए पाक रूह, ए अच्छी रूह, ए नेक रूह, निकल अल्लाह की रहमत की तरफ, अल्लाह की जन्नत की तरफ। और आसानी से रूह निकल जाती, आसानी से, बड़ी आसानी से उसकी मौत हो जाती है। और अगर काफिर है, मुशरिक है, नाफरमान है, तो उस जब रूह निकालने के लिए फरिश्ते आते हैं उसके जिस्म से, तो जिस्म में भागते रहती है वो रूह ताकि ना निकले, तो मार मार कर फरिश्ते उस खबीथ रूह को निकालते और कहते निकले खबीथ रूह अजाब की तरफ, सजाओं की तरफ, अपने जुर्म की सजा पाने के लिए निकल। ये जो है कुरान और हदीस से साबित है। आइए मैं आपके सामने वो आयतें पढ़ूं जिनमें यह बात बयान की गई है या वो हदीसें भी पढ़ूं। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह अनफाल की आयत वलौ तरा इद यतवफल्लदीन कफरू अलमलाइका यद्रिबून वुजूहहुम व अदबारहुम, एक आयत जिसका तर्जमा यह है कि क्या आपने देखा
जब फरिश्ते मौत देते हैं उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया और उनके चेहरों को और उनके पीछे खूब मारते हैं उनको। दूसरी आयत वलौ तरा इذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا ايديهم اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون। یہ بھی سورہ انعام کی آیت جس کا ترجمہ یہ ہے آپ نے دیکھا ظالم موت کی جب شدت ہوتی ہے ظالمین مجرمین جب موت کی شدت اور تکلیف ہوتی ہے فرشتے اپنے ہاتھوں کو پھیلاتے ہیں تاکہ نکالے اس ظالم کی روح کو اور اس سے کہتے ہیں اخرجو انفسکم نکلو نکالو اپنے آپ کو آج تم کو ذلت کا عذاب دیا جائے گا اس چیز کے بدلے جو تم اللہ کے بارے میں کہتے تھے اور اللہ کی آیتوں سے تم استکبار کرتے تھے۔ تو معلوم ہوا اس آیت سے کہ اس طریقے سے بول کر فرشتے ان کی روح کو نکالتے ہیں کس کی کافروں کی گنہگاروں کی مجرموں کی روح کو۔ اور ایک آیت اللہ نے فرمایا یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یومئذ للمجرمین یہ مجرم جب ان کی روح نکالی جاتی ہے تو فرشتوں کو جب دیکھتے ہیں تو اس وقت ان کو کوئی خوشخبری جنت کی رحمتوں کی نہیں دی جاتی ہے کیونکہ وہ مجرم تھے دنیا میں۔ ایک اور ایک آیت جو سورہ فصلت کی آیت ہے اللہ نے فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن اولیاؤکم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور الرحیم۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالی ہمیں استقامت کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب۔ ترجمہ سنیے، یقیناً جن لوگوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے اور استقامت کی زندگی گزارے، کیا مطلب استقامت؟ ہر حال میں اللہ کی اطاعت اور عبادت، اللہ کے حکم پر ہر حال میں عمل کیا، کرونا نہیں تھا تب بھی، کرونا آیا تب بھی، بارشیں ہوئی تب بھی، گرمی ہوئی تب بھی، جوانی میں بھی، بڑھاپے میں بھی، ہر حال میں اللہ کی عبادت میں، اطاعت میں زندگی گزارے، اللہ کے منع کردہ چیزوں سے اپنے آپ کو بچاتے رہے اور آزمائشوں میں صبر کیا، رب کو راضی کیا، استقامت کی زندگی گزاری، جب یہ مر جائیں گے تو فرشتے پے در پے اترتے جائیں گے ان کے پاس، یہ اچھے لوگوں کے پاس آئیں گے فرشتے اور آ کر کہیں گے ڈرو مت اور نہ غم کرو، جنت کی خوشخبری تم کو دی جاتی ہے، خوش ہو جاؤ اس جنت سے جس کا وعدہ تم سے کیا جاتا تھا، ہم تمہارے ساتھی تھے دنیاوی زندگی میں اور آخرت میں بھی رہیں گے، تمہیں جو چاہے وہ چیزیں وہاں ملیں گی، اور رب العالمین جو غفور ہے رحم کرنے والا ہے اس کی طرف سے بہترین آپ کی مہمان نوازی ہوگی۔ معلوم ہوا کہ ان آیتوں سے محسوس ہے کہ روح جب نکلتی ہے اس وقت فرشتوں کو وہ دیکھتا ہے، چاہے وہ مومن ہو یا چاہے وہ کافر ہو، مومن کو خوشخبری دی جاتی ہے اور اس کی روح کو آسانی سے فرشتے نکالتے ہیں اور اچھے الفاظ کہتے ہوئے کہ اے پاک روح نکل، اس طریقے سے، بلکہ بعض روایتوں میں آیا کہ سلام بھی کرتے ہیں، وہ سلام بھی کرتے ہیں اور یہ مومن اس کا جواب بھی دیتا ہے، بعض دفعہ سنا بھی گیا ہے اسے، جیسے کہ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ نے اس چیز کو نقل کیا، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی جب وفات ہو رہی تھی ان کی روح قبض ہونے والی تھی، محتضر یعنی سکرات کے عالم تھے، جانکنی کا عالم، تو انہوں نے اپنی زبان سے جملہ کہا یعنی استقبال کیا، علیک السلام۔ دیکھیں کہتے ہیں میں نے اپنے استاد شیخ الاسلام ابن تیمیہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا، بعض لوگوں کے بارے میں انہوں نے بیان کیا محتضرین جن کی روح قبض کرنے کا وقت آ گیا تھا، موت کا وقت، تو سنا گیا کہ وہ صرف یہ کہہ رہے تھے علیک السلام ہا ہنا فجلس، علیک السلام آپ پر بھی سلامتی ہو، یہاں بیٹھیے،
آپ پر بھی سلامتی ہو یہاں بیٹھے. اس قسم کے الفاظ سنے گئے, یہ علامہ ابن قیم رحمتہ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں ذکر کیا جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمتہ اللہ نے بیان کیا ہے, اور یہ بات سنی گئی جیسا کہ ابن قیم رحمتہ اللہ نے بیان فرمایا. آئیے میں اس سے پہلے بتاؤں آپ کو, تو جب روح نکلنے کا وقت ہوتا ہے اس وقت جو ہے وہ فرشتوں کو دیکھتے ہیں, فرشتے سلام بھی کرتے ہیں, یہ وعلیکم السلام بھی بولتے ہیں, اور نکلنے کے لیے حکم بھی دیا جاتا ہے, لیکن فرشتوں کی باتوں کو یا فرشتوں کے نکلنے کے لیے جو کہتے ہیں روح کو, یا فرشتے وہاں جو آ جاتے ہیں سرانے بیٹھ جاتے ہیں میت کے, یہ تمام چیزیں وہاں کے موجود جو زندہ افراد چاہے وہ عزیز و اقارب ہوں, ساتھی ہوں, ڈاکٹرز ہوں, سسٹرز ہوں, کوئی نہیں دیکھتے ہیں, نہ ان کو کچھ بھی نہیں پتا چلتا ہے کہ یہاں فرشتے آ کے بیٹھے ہیں, فرشتوں کو کوئی نہیں دیکھتا ہے. ہم جو بات کر رہے ہیں دیکھنے کی, محتضر جس کی روح قبض ہو رہی ہے وہ دیکھتا ہے. اس سے احمد کی حدیث سنیے, برا بن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یقیناً مومن بندہ, صحیح حدیث ہے مسند احمد کی, یقیناً مومن بندہ جب دنیا سے ختم ہو جاتا ہے اور آخرت کی طرف اس کو جانا ہے, یعنی موت کا وقت آ چکا ہے, بس اس کی روح کو نکالنا ہے اور آخرت کی دنیا میں اس کو لے کے جانا ہے, نزل الیہ ملائکۃ من السماء بیض الوجوہ, لمبی حدیث ہے سنیے, ڈائریکٹ ترجمہ کرتا ہوں وقت کی قلت کی وجہ سے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب اس کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو آسمان سے فرشتے مومن بندے کے بارے میں خوبصورت چہرے لے کر اترتے ہیں جیسا کہ روشن سورج ہے, چمکتا سورج, ایسے چمکتے ہوئے روشن چہرے لے کر فرشتے اترتے ہیں اور ان کے ساتھ جنت کا کفن ہوتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور جنت کا عطر ہوتا ہے ان کے ساتھ, یہاں تک کہ وہ بیٹھ جاتے اس مومن بندے کے آس پاس, کتنے جہاں تک انسان کی نظر جاتی ہے اتنے زیادہ فرشتے, جیسا کہ اللہ نے فرمایا تتنزل علیہم الملائکہ, پے در پے فرشتے اترتے رہتے ہیں, ایک نہیں کئی آتے ہیں, اور یہاں اس حدیث میں کیا فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حتی جلسوا من امت البصر, جہاں جہاں تک نگاہ جاتی ہے وہ تمام فرشتے جو ہے بیٹھ جاتے ہیں, ثم یجیء ملک الموت, اب ملک الموت وہاں تشریف لاتے ہیں علیہ السلام, یہاں تک کہ اس کے سر کے پاس, کس کے, مومن بندے کی بات ہو رہی ہے یہاں پر, مومن, اللہ مجھے اور آپ کو مومن بنا کے رکھے اور ایمان کی حالت میں ہماری روح قبض ہو جائے, آمین یا رب العالمین. یہاں تک کہ وہ ملک الموت جب آ جاتے ہیں, فرشتے بھی آ گئے جنت کا کفن لے کر, خوشبو لے کر آ گئے, بیٹھ گئے, تو ملک الموت تشریف لاتے ہیں اور اس کے سرانے بیٹھ جاتے ہیں, فیقول, اور اس سے کہتے ہیں, کس سے, اس مومن بندے سے, ایتہن ایتہن نفس الطیبہ اخرجی الی مغفرت من اللہ, اے پاک نفس اللہ کی بخشش کی طرف اور اس کی خوشنودی کی طرف نکل. اس کے بعد اللہ کے نبی نے بیان فرمایا جہاں تک کافر بندے کا معاملہ ہوتا ہے, جب وہ دنیا سے ختم ہوتا ہے اور آخرت کی طرف اس کو جانا رہتا ہے, آسمان سے فرشتے اترتے ہیں کالے کالے چہرے والے اور بیٹھ جاتے ہیں جہاں تک نگاہ جاتی ہے, اس کے بعد ملک الموت تشریف لاتے ہیں اور اس کے سرانے بیٹھتے ہیں ملک الموت اور کہتے ہیں ایتہا النفس الخبیثہ, اے خبیث روح, اے خبیث نفس, اخرجی الی سخط من اللہ وغضب, اللہ کی ناراضگی اور اللہ کے غصے کی طرف نکل, فتفرق فی جسدہ, یہ سن کر وہ روح جسم میں اس کافر کے بھٹک جاتی ہے, ادھر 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 بھاگنے لگتی ہے, فینتزعها کما ینتزع السفود من الصفوف المبلول, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فیاخذها, جب وہ روز کافر کے بدن میں جب نکلنے کے لیے کہتے ہیں نا فرشتے, تو بھٹکتے رہتی ادھر ادھر, تو اس کو کھینچ کر نکالتے ہیں شدت کے ساتھ, جیسے جو ہے گیلی روئی کانٹوں پر ڈال دی جائے, گیلی روئی کاٹن قطن کانٹوں پر ڈال دیا جائے تو کیسے اس کو ایسے ایسے کر کے کھینچ کھینچ کے نکالنا پڑتا ہے نا, تکلیف شدت کے ساتھ ایسے چھبی بھی رہتی ہے اس, تو اس طریقے سے اس کی روح کو نکالتے ہیں. اس حدیث کو امام بخاری امام احمد رحمہ اللہ نے نقل کیا ہے اور علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ جامع میں نقل کیا ہے,
اور علامہ طبری رحمت اللہ علیہ کی ایک حدیث سنیے. امام طبری رحمت اللہ علیہ اپنی تفسیر میں لکھتے ہیں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کا قول, کہتے ہیں ان المؤمن اذا حضره الموت شہدته الملائکہ فسلموا علیہ وبشروه بالجنہ. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مومن بندہ جب اس کے پاس موت کا وقت آتا ہے تو فرشتے شہدته الملائکہ, فرشتے اس کے پاس آ جاتے ہیں اور اس کو سلام کرتے ہیں اور اس کو جنت کی خوشخبری دیتے ہیں. اسی طریقے سے علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں, حدیثوں سے یہ بات ثابت ہے مومن بندہ ہو یا کافر بندہ ہو, وہ اپنی موت کے وقت جب اس کی روح قبض ہونی ہے وہ فرشتوں کو دیکھ لیتا ہے. مومن بندہ رحمت کے فرشتے جو رحمتوں کی خوشخبری لے کر آتے ہیں ان کو دیکھتا ہے, کافر بندہ عذاب کے جو فرشتے آتے ہیں عذاب کی جو خوشخبری یا ڈراتے ہیں اس کو دیکھتا ہے. اور کہتے ہیں بعض لوگوں کو سنائی بھی دے سکتا ہے, کیا اہلن و سالا ایسا سنا گیا. ابن قیم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اہلن و سالا, بعض مومن بندوں کی زبان سے سنا گیا جب ان کی روح قبض ہو رہی تھی, اہلن و سالا مرحبا بہذہ الوجوہ, یہ پیارے پیارے چہرے آئیے مبارک ہو آپ کا آنا, ویلکم کیا اس طریقے سے. تو ایسے بھی سنا گیا اور اس کے بعد وہ اپنی بات کو بھی بیان فرماتے ہیں. اور کہتے ہیں اگر اس بات کو سمجھنا ہو تو سورہ واقعہ کی اس آیت کو دیکھیے. ابن قیم رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جس آیت میں اللہ نے فرمایا فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب الیہ منکم ولکن لا تبصرون. ترجمہ اس کا ان آیتوں کا یہ ہے جب روح حلق تک پہنچ جاتی ہے, یعنی نکلنے کا وقت ہے اس کا, جب روح کو حلق تک پہنچا دیا جاتا ہے نکالنے کے لیے تو تم اس وقت دیکھتے ہو, یعنی مرنے والا کس کو دیکھ رہا ہے, دیکھتے ہو اس وقت, اللہ کہہ رہا ہے وان تم ہی نا دن تندرون, تم دیکھتے ہو. اور یہ پوائنٹ ہمیں بتانا تھا کہ فرشتوں کو تم دیکھتے ہو. ونحن اقرب الیہ منکم, اور ہمارے فرشتے تم سے بہت قریب رہتے ہیں لیکن تم ان کو نہیں دیکھ پاتے ہو, مطلب باقی کے لوگ جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہ لوگ اس کو نہیں دیکھ پاتے ہیں. یہ بات اس آیت سے معلوم ہی علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے بیان فرمائی ہے. چلیے اس کے بعد اگلا مسئلہ, کیا انسان کی روح مرنے کے بعد بھٹکتی ہے؟ اللہ اکبر. ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیے یہ روح بھٹکنے کا ہے نا, یہ اسلام میں اس کا کوئی تصور نہیں ہے. روحیں بھٹک رہی ہیں, یہ ہارر شو, ہارر موویز, سیریلز, کفرانہ عقیدے, مشرکانہ عقیدے, اس کا اثر ہوتا ہے. عقیدے کا پرابلم ہے اصل کیا ہے, قرآن سے عقیدہ نہیں لیا گیا, حدیثوں سے عقیدہ نہیں لیا گیا. بچوں کو قرآن پڑھائیے, سمجھائیے, ان کے عقیدے کو یاد رکھنا میری نصیحت, پختہ کیجئے تاکہ کوئی باطل عقیدہ آ کر ان کے صحیح عقیدے کو گڑبڑ نہ کرے, اس کے صحیح عقیدے کو خراب نہ کرے. عقیدہ پختہ ہوگا, صحیح ٹھوس تعلیم دی جائے گی دین کی, تو بچوں کے سامنے اس کے اگینسٹ کوئی چیز آئے گی وہ کہیں گے ہرگز نہیں ہے ایسی بات. مثال کے طور پر بچے کو عقیدہ دیا گیا کہ بھائی موت کا علم کسی کو نہیں ہے سوائے اللہ کے, ختم, پڑھا دیا آپ نے آیتوں اور حدیثوں کی روشنی میں, اچھے استادوں کی روشنی صحبت میں, علماء کی صحبت میں رکھ کر. اب آپ کا بچہ بڑا ہوگا, کہیں سنے گا پڑھے گا, کوئی بیان کر رہا ہے, ارے بھائی فلاں صاحب کو معلوم ہو جاتا ہے کہ کب کس کی روح قبض ہونے والی ہے, فوراً انکار کرے گا اس باطل عقیدے کا, کہے گا نہیں ایسے ہو ہی نہیں سکتا ہے, ہم نے پڑھا ہے, ہم نے یہ عقیدہ سیکھا ہے, اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا ہے کہ کب کس کی موت ہونے والی ہے. روح بھٹکتی ہے نہیں بھٹکتی ہے؟ روح کس نے کہا روح بھٹکتی ہے, بالکل بے بنیاد بات, روحیں بھٹکتی نہیں ہیں, ادھر ادھر نہیں جاتی ہے جھاڑوں پر یا بستیوں میں, بولتے ہیں روح بڑھ, یہ کفرانہ مشرکانہ عقیدہ ہے نعوذ باللہ من ذالک. بھائی آدمی جو ہے قرآن پڑھے, حدیث پڑھے, قرآن دیکھے, حدیث دیکھے, اب سیریل دیکھیں گے گندے مشرکوں کے کافروں کے بنائے ہوئے, اثر تو ہوگا نا. ان کے پاس یہ عقیدہ ہے کہ روحیں بھٹکتی ہیں, تو ہمارے مسلمان عورتیں اللہ ہدایت دے ان کو, ان کو تو ٹائم وہی پاس کرنا ہے نعوذ باللہ من ذالک, ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ قرآن پڑھے,
مسلمان مرد، مسلمان بچے، مسلمان بچیاں، قرآن پڑھو، حدیث پڑھو، علماء کو سنو، عقیدے مضبوط ہو. سیریل دیکھیں گے تو بولیں گے نا روح بھٹکتی ہے، ارے فلاں کی ایک آتما، بولتے نا ہندی میں کیا آتما بھٹک رہی ہے، کبھی بھی آئے گی، بچے کو ڈراؤنی خواب آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی روح بھٹک رہی ہو ہمارے محلے میں. کیا ہے بھائی یہ، واٹ از دس، بیکار تھرڈ کلاس قسم کے عقیدے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک. قرآن و حدیث کے خلاف عقیدے ہیں. قرآن و حدیث سے جو ہمیں چیز معلوم ہوتی ہے، جب روح نکالی جاتی ہے جو ابھی ہم نے حدیث سے پڑھی، تو وہ اوپر جاتے ہیں، ان کا استقبال ہوتا ہے شاندار. ان کا جب جسم سے روح نکالی جاتی ہے نا، تو فرشتے اوپر لے کے جاتے ہیں آسمان میں، آسمان میں ان کا شاندار استقبال ہوتا ہے. حدیثوں میں آیا ہے کیا کہ، خلاصہ بتا رہا ہوں وقت کی قلت کی وجہ سے، کہ فرشتوں لے کے جب ملک الموت اور فرشتے روح لے کے جاتے ہیں نا اس کی، نیک بندے کی، تو کہتے ہیں یہ پاک روح کس کی ہے، اتنی خوشبو مہک رہی ہے. تو جو اس کا اچھا نام دنیا میں تھا نا، وہ نام سے، یہ فلان بن فلان کی روح ہے، یہ الفاظ ہیں، فلان بن فلان کی یہ روح ہیں، تو ان کا ویلکم کیا جاتا ہے. تو آسمان میں جاتی ہے روح، اس کے بعد اچھا یہ اوپر روح گئی نا، تو یا تو مردہ ہو گیا آدمی، اب اس کا کیا معاملہ ہوتا ہے زمین پر، اس کو نہلاتے ہیں، اس کو کفن پہناتے ہیں، گڑا کھودتے ہیں، قبر اس کی جنازہ پڑی جاتی ہے، اس کو کفن پہنا کر جو ہے تیار کیا جاتا ہے، اس کے بعد اس کی جنازہ پڑی جاتی ہے، اس کے بعد اس کو قبر میں ڈالتے ہیں، پھر مٹی ڈال دیتے ہیں، روح پر ہی ہے ابھی. اس کے بعد اللہ کے حکم سے، جیسا کہ صحیح حدیث سلسلے میں آئی ہیں، یاد رکھ لیجئے بات کو، اس روح کو واپس اس کے جسم میں لوٹا دیا جاتا ہے. فرشتے پھر منکر نکی جو آگے آ رہا اٹھاتے ہیں، پھر اس سے سوالات کرتے ہیں، یہ ہے معاملہ. اور خبیث روح بھی جو ہوتی ہے نا، کافر کے مشرک کی جو ابھی ہم نے پڑھا، اس کو بھی لے جاتے ہیں، تو کہتی کتنی بدو، یہ کیسی خبیث روح، کس کی، تو فلان بن فلان کی روح ہے یہ. پھر اس کے ساتھ بھی اوپر اس کی روح لے جاتے ہیں. پھر جو ہے معاملہ جو ہے اس کا بھی یہی ہوتا ہے، جو اس کو چاہے جلا دیا جائے، اس کو جو ہے پھینک دیا جائے، یا جو بھی اس کے ساتھ صندوق میں رکھ دیا جائے، پھر وہ اس کے بعد وہ اللہ کے حکم سے وہ روح اس کے جسم میں آتی ہے، اس کو بھی جگاتے ہیں فرشتے، اٹھاتے ہیں، ہاں بھائی بولو، چلو تین سوالات جو آگے آ رہے ہیں، منکر نکیر کے سوالات مشہور ہیں، وہ پوچھے جاتے ہیں. پھر اس کو مومن ہے، اچھا ہے، تو اس کو قبر میں جو ہے نعمت، رحمت ملتی ہے، یا کیا ہوتا ہے، قبر کی نعمتیں ہوتی ہیں. پھر وہ آگے آئے گا انشاءاللہ کیا کیا ہوتا ہے قبر میں، کیسی کیسی نعمتیں. اور برے انسان ہے جو جوابات نہیں دیتا ہے، تو ایسی صورت میں خوب مارتے ہیں اس کو، قبر کا عذاب، جس کو، جس سے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی. اور ہم سب دعاؤں میں اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر جو پڑھتے ہیں، یہ وہی ہے، اے اللہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں قبر کے عذاب سے. اور وہ جو کیا کہتے ہیں، وہ حدیث آپ نے سنی ہوگی نا، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر والوں کے پاس سے گزر رہے تھے، تو فرمایا ان دونوں قبر والوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، اور کسی بڑے گناہوں کی وجہ سے عذاب نہیں دیا جا رہا ہے، ایک چغلی کرتا تھا، دوسرا پیشاب کے چھیڑوں سے نہیں بچتا تھا. تو چھوٹے کام تھے، بڑے بڑے کام نہیں کیے نا، لیکن ان کی وجہ سے بھی اس کو، ان کو قبر میں عذاب دیا جا رہا ہے. تو پیارے سن میں جو کام کیا، بہرحال وہ حدیث بھی آئے گی، اور اس کے بارے میں بھی، بھائی جب پودے لگائے تو پھول کیوں نہیں لگانا پھر، جیسے ہمارے پاس جو ہے پھول لگاتے ہیں تاکہ عذاب عذاب ہلکا ہو جائے، کیونکہ ان کو واٹس اپ آیا تھا کہ اندر آپ کے دادا کو جو ہے عذاب دیا جا رہا ہے، یا فیس بک پر کسی نے اپلوڈ کر دیا تھا کہ جاؤ جلدی جا کے پھول چڑھاؤ، اماں کی قبر میں عذاب ہو رہا ہے. تو یہ بھی آئے گا آگے، میں اس کو اپنی جگہ بتاؤں گا کہ واٹس اپ آیا تھا، اور جب واٹس اپ نہیں تھا، جب کیا آیا تھا پتا نہیں، ہو سکتا اشارے اشارے کر دیے تھے ہوں گے. یہ سب چیزیں کیا ہے، بیکار قسم کی باتیں، یہ آگے آ رہی ہیں انشاءاللہ. چلیے، جہاں تک روحوں کا معاملہ ہے، روحیں کہاں جاتی ہیں، اس سلسلے میں کچھ باتیں ہیں جو آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے. نمبر ایک، مرنے والے کئی قسم کے ہوتے ہیں. سب سے ٹاپ لیول کے، سب سے اچھے لوگ جن کی موت ہو چکی ہے تمام لوگوں کی، ان میں سے وہ ہیں پیغمبر، انبیاء علیہم الصلاۃ والتسلیم. ان کی بھی روحیں ہیں نا، تو معلوم ہونا چاہیے ان کی روحیں، اس میں کوئی شک نہیں، اعلیٰ علیین میں ہیں، رفیق العلا میں. جیسا کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث سے اہل علم نے اس بات کو بیان کیا، اللہ کے نبی، بخاری شریف کی حدیث ہے، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے جو آخری لمحات تھے، کمرے میں میری گود میں آپ لیٹے ہوئے تھے، اس وقت جو الفاظ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنے، جو آخری جملہ تھا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، جس کے بعد آپ کی روح قبض ہو گئی، کیا، اللہم الرفیق العلی، اے اللہ میں رفیق اعلیٰ پسند کرتا ہوں. آپ کو اختیار دیا گیا تھا نا کہ دنیا میں رہے، تو اللہم الرفیق الاعلیٰ، اللہم الرفیق الاعلیٰ، تو یہ آخری الفاظ تھے، صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو اسی سے دلیل لے کر اہل علم کہتے ہیں پیغمبروں کی روحیں جو ہے اعلیٰ علیین میں، رفیق الاعلیٰ میں ہوتی ہیں، جو سب سے اونچا مقام ہے. اور پھر وہاں بھی جو ہے ان کے منازل جو ہے الگ الگ ہوتے ہیں پیغمبروں کے اعتبار سے، جیسا کہ اس سلسلے میں جو ہے علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے، اور امام شارع طحاوی جو ہے ابن ابی العز رحمہ اللہ نے اپنی کتاب العقیدۃ الطحاویہ میں اس کو ذکر کیا ہے. ٹھیک ہے، کیوں؟ کیونکہ وہ حدیث کی روشنی میں جو اسراء والی حدیث ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام گئے نا، ان سے ملاقات ہوئی نا،
आसमानों की जो सैर हुई थी, इसरा भाई, इसरा मेराज जो वाकई मेराज है, पहले आसमान पर गए तो दरवाजा खटखटा गया, वहां एक नबी से मुलाकात हुई, दूसरे आसमान पे, तीसरे आसमान पे, चौथे आसमान पे, फिर लास्ट में इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। तो वो तमाम उनके अपने मुकामात के एतबार से उनकी वहां रूहें थीं। और कहते हैं अल्लामा इब्ने रजब रहिमहुल्ला, शेखुल इस्लाम इब्ने तैमिया के एक शागिर्द हैं, अपनी किताब में लिखते हैं कि जहां तक अंबिया अलैहिस्सलाम का ताल्लुक है, इसमें कोई शक नहीं है कि अल्लाह के पास आला इलियीन में उनकी रूहें उनके एतबार से, उनके मुकामात के एतबार से होती हैं। चलिए, ये तो एक है पैगंबर। उसके बाद शुहदा, इनके मुतालिक भी ये बातें, ये हम तफसील बता रहे हैं रूहों के बारे में। क्यों? क्योंकि हदीसें ऐसी आई हैं, पैगंबरों के बारे में जो आया वो हमने बता दिया। अब शुहदा के बारे में क्या आया है? शुहदा के बारे में ये है कि शुहदा की रूहें अल्लाह के पास जिंदा रहती हैं और अल्लाह के पास उनको रिस्क दिया जाता है। दुनिया से उनकी मौत तो हो जाती है, याद रखना, शहीद जो अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए। अल्लाह ताला ने फरमाया, सूरह आल इमरान की मशहूर आयत है, ला तहसबन الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون। तर्जमा, जो लोग अल्लाह के रास्ते में कत्ल कर दिए गए, शहीद कर दिए गए, तो मत समझो कि वो मुर्दा हैं, वो अल्लाह के पास, देखिए, वो अपने रब के पास जिंदा हैं, रिस्क उनको मिल रहा है। इसकी तफसीर में अब्दुल्ला बिन मसूद का कौल, जो सही मुस्लिम की हदीस में है, सुनिए। इमाम मसरूक रहमतुल्लाह अलैह ने, जो ताबई हैं, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से इस आयत के बारे में पूछा। किस आयत के बारे में? जो लोग अल्लाह के रास्ते में शहीद हो गए उनको तुम मुर्दा मत कहो, वो अपने रब के पास जिंदा हैं, रब के पास, दुनिया में नहीं भाई, रब के पास, रिस्क उनको मिल रहा है। इस आयत के बारे में अब्दुल्ला बिन मसूद सहाबी रसूल से पूछते हैं रज़ियल्लाहु अन्हु, क्या फरमाते हैं? इन्ना कद सअलना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने इसी आयत के बारे में रसूल से भी पूछा कि ये शहीद के बारे में जो है ना, ये क्या है? तो रसूलुल्लाह ने क्या फरमाया, हदीस सुन लीजिए, बात रोकते हैं उसके बाद। अरवाहुहुम फी अजवाफ तैरिन खिदर लहा कनादील मुअल्लकतुन बिल अर्श तसरहु मिनल जन्नति हैथु शाअत ثم تأوي الى تلك القنادير رواه مسلم। इमाम मुस्लिम रहमहु अल्लाह की सही हदीस है, नबी सल्लम से जब सवाल किया गया तो फरमाया, उनकी रूहें, किन की? शहीदों की। शहीदों की रूहें खूबसूरत हरे हरे परिंदों के पेट में होती हैं, हरे परिंदों की पेट में उनकी रूहें होती हैं। और कंदिल, समझते क्या बोलेंगे कंदिल को? कनादिल, लालटेन, लालटीन जिसको कहते हैं, कंदील जिसको कहते हैं, उर्दू में शायद कंदील भी लफ्ज इस्तेमाल होता है, लालटीनों में लगी हुई होती हैं वो, जो अर्श के पास लटके हुए हैं वो कनादिल, वो लालटीन है। और जन्नत में वो रूहें जहां चाहें घूमते रहती हैं, फिर खूब घूमती हैं जन्नत में जहां चाहें, फिर उसके बाद उन कनादील में, वो लालटीन जो अर्श के पास लटके हुए हैं उनमें वो रूहें लौट जाती हैं। इस हदीस को इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह रिवायत किया है। और भी बातें हैं इंशाअल्लाह, चूंकि अजा हो चुके हैं यहां पर ईशा की, मैं यहां बात रोकता हूं और मजीद इन्हीं शहदा के बारे में, रूहों के बारे में कुछ बातें हैं। और उसके बाद फिर मोमिन की रूह कहां जाती है, फिर बच्चों की रूहें कहां रहती हैं और काफिरों की रूहें कहां रहती हैं, इनके बारे में भी जो हमें आयतों या हदीसों से पता चला वो इंशाअल्लाह आपके सामने हम रखेंगे। सिलसिला टू बी कंटिन्यू जारी है इंशाअल्लाह। अल्लाह से दुआ, अल्लाह ताला हमारे ईमान को, हमारे अकीदे को पुख्ता रखे किताब व सुन्नत की रोशनी में, और अल्लाह अपना वक्त हमें तेरी इताअत में, तेरी इबादत में, नेकियों में, भले कामों में सर्फ करने की तौफीक अता फरमाए। व्हाट्सएप, फेसबुक, लोग ये क्या कहते हैं उसको, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के फितने से हम सबको, हमारी औरतों को, हमारे बच्चों को महफूज रखे गलतियों से और बचाए गुनाहों से, हमें महफूज रखे। आमीन। वाखिरु दावाना रब्बिल आलमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। कफातुल मजलिस, सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।